ایمن فیلڈ ریفرنس میں سزا یافتہ سابق وزیر اعظم اور ریفرنس میں نامزد ملزمان حسن نواز اور حسین نواز کے گرد گھیرا مزید تنگ کر دیا گیا۔ ایک صاحب عدالت نے حسن نواز اور حسین نواز کے دائمی ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے۔ دونوں ملزمان کو گرفتار کر کے عدالت میں پیش کرنے کا حکم دائمی وارنٹ نیب لاہور کو بھی موصول ہو گئے۔ دوسری جانب اثاثہ جات ریفرنس میں سابق وزیر خزانہ اسحاق ڈار کو انٹرپول کی مدد سے گرفتار کرنے کا فیصلہ۔ وزارت داخلہ نے سابق وفاقی وزیر خزانہ کو لندن سے وطن واپس لانے کے لیے نیب سے قانونی دستاویزات مانگ لیں۔ ادھر اسحاق ڈار نے برطانیہ سے سیاسی پناہ مانگ لی۔ سابق وفاقی وزیر خزانہ نے بظاہر اپنی صحت اور پاکستان میں درپیش مشکلات کی بنیاد پر پناہ کی درخواست دی ہے۔